بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھر بنانا سلیم صاحب کے لیے آسان تھا، گھر چلانا بھی اتنا ہی ہوگا آسان یا مشکل جتنا بنانا تھا. آپ نے 2 کروڑ روپے کی گاڑی خریدی، گاڑی خریدنا کتنا مشکل تھا وہ پتہ نہیں، لیکن گاڑی کو باقی رکھنا، چلانا، سنبھالنا بھی اتنا ہی مشکل ہے. فیکٹری لگائی آپ نے، وہ کتنی مشکلوں سے لگائی، کہاں کہاں سے کیا کیا لون لیے، کیا کیا کیا، اب اس کو چلانا بھی اتنا ہی مشکل ہے. 124,000 نبیوں کی محنت کو کہتے ہیں اسلام. کتنا سرمایہ لگا ہے اس کے اوپر، یہ بچے گا کیسے؟ اس کی پالیسی کیا ہے، انشورنس پالیسی کیا ہے اس کی، اس کا بیمہ کیا ہے، اس کا تحفظ کیا ہے؟ اسلام میں 124,000 نبیوں کی محنتیں ہیں، یہ ساری محنتوں کو بچانے والے کو حسین کہتے ہیں. اور اس بات کو اگر کسی نے سمجھ کر بیان کیا ہے تو وہ خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ. شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دی است حسین، دی پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین. ان 4 مصروں میں جناب چشتی مرحوم رحمت اللہ علیہ نے خلاصہ کر دیا اپنی معرفت کا. 4 مصروں میں 5 مرتبہ حسین حسین کہا ہے. بھائی 50,000 دفعہ آپ نے روایت سنائی ہوگی، ذرا اس کی تشریح بھی سن لیجئے. 5 مرتبہ حسین حسین کہا ہے معین الدین چشتی، 5 مرتبہ حسین کہہ کے بتا رہے ہیں. پھیلاؤ گے تو پنجتن بنیں گے، سمیٹو گے تو حسین بنے گا. شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دی است حسین، دی پناہ است حسین، سرداد نداد دست دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ. 3 مصرے میں کیونکہ یزید کا نام آ گیا تو حسین کا نام نہیں لائے. جس لائن میں یزید کا نام لکھا ہوگا حسین کا نام نہیں لاؤں گا، یہ حسین کی توہین ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور کر رہے ہیں، توجہ کر رہے ہیں آپ؟ تو اگر عقیدہ توحید، نقن صاحب فرماتے ہیں، بڑا حسین جملہ ہدیہ کر رہا ہوں، علامہ نقن آیت اللہ العظمہ تھے، بر صغیر میں اتنا بڑا عالم تھا کہ ایران عراق والے ان سے اجازت مانگتے تھے. جی میں جب حضرت آیت اللہ سیستانی کی خدمت میں بھی پچھلے دنوں تھا، میں نے ان سے نصیحت مانگی، مجھے نصیحت کریں، مجھ سے کہہ لیں اب سے 100 سال پہلے، 80 سال پہلے ہم عراقی اور ایرانی آپ سے پوچھتے تھے، آپ کے علماء سے پوچھتے تھے کہ مسئلے کا حل کیا ہے، اب تم ہم سے پوچھتے ہو، اپنی حیثیت کو پلٹاؤ. جی ہمارا ماضی بہت اچھا گزرا ہے. عزیزان گرامی، ہمیں نقن صاحب کا بہت بڑا نام، آیت اللہ العظمہ ایسے ہی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے وجود پہ دلیلیں تو انگنت ہیں. جی ذرہ ذرہ وجود الہی پر دلیل، تھکے تو نہیں ہے نا میری بات، ذرہ ذرہ اللہ کے وجود پر دلیل، مگر اللہ کے وجود پر سب سے بڑی دلیل عصر عاشور حسین کا اطمینان. اطمینان قلب حسینی، اس سے بڑھ کر اللہ کے وجود پر دلیل نہیں ہے. دقت فرما رہے ہیں؟ اب آپ سورے کا ترجمہ سنیے. کتنی مرتبہ میں نے اور آپ نے اس کو پڑھا ہے، سنا ہے، مگر میں ترجمہ کرنے سے پہلے دل کر رہا ہے ایک اور اس سورے کی عظمت پر جملہ کہہ دوں. جی میرے مولا علی سے پوچھا گیا، یا علی قرآن میں آیات تو 6,000 سے زیادہ ہیں، آپ کو پورے قرآن میں کون سے سورے سے عشق ہے؟ فرمایا سورہ توحید سے. اکثر دونوں رکعتوں میں میرے مولا سورہ مبارکہ الحمد کے بعد سورہ توحید کی تلاوت کرتے ہیں. جی یہ عشق کے مفہوم کو، اچھا لفظ عشق جو ہے نا، وہ میں عرض کر رہا تھا کہ لوگوں نے اسے بدنام کر دیا، ورنہ لفظ عشق جتنا مقدس لفظ ہے. تیمور لنگ کی زوجہ خانم گوہر شاد مشہد مقدس میں امام رضا کے حرم میں حاضر ہوئی، کہنے لگی یہاں بڑی مسجد ہونی چاہیے،
تو اسے مسجد بنوائی جو گوہر شاد کے نام سے حرم کے ساتھ بنی ہوئی ہے. یہ خانم گوہر شاد نے بنوائی تھی, تیمور لنگ کی زوجہ ہے, افغانستان میں اس کا مزار ہے. اس نے کہا جی سارا پیسہ میں بادشاہ کا اپنے شوہر کا لگاؤں گی, مگر شرط یہ ہے اس میں مزدوری وہ کرے گا جس کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. اللہ کا گھر بن رہا ہے بھائی, بنانے والے بھی تو ایسے ہونے چاہیے نا. سارے وہ مزدور جمع کیے گئے, سب انہیں نوکریاں دی گئیں کہ جو ان کی نمازیں قضا نہیں تھی. ان سارے مزدوروں کا جو معمار تھا, استاد تھا, وہ بھی یقیناً ایسے ہی تھا. روزانہ وہ گزارش سناتا تھا کہ گوہر شاد کو کہ آج کتنی بن گئی, کیسے بنی, کہاں رکاوٹ آ رہی ہے. ایک دن ان کی نقاب ہٹ گئی اور اس نے ان کے چہرے کو دیکھ لیا, فریفتہ ہو گئے, دل دے بیٹھے. دوسرے دن سے کام پر نہیں آئے. انہوں نے پوچھا آج کام کتنا پہنچا. جی وہ آ ہی نہیں رہے. کتنے دن ہوگا؟ جی اتنے دن سے نہیں آ رہے. کہ کیا ماجرا ہے؟ کہا وہ کہتے ہیں جی میں تو ان سے شادی کروں گا. کہا انہیں بتاؤ کہ میں بادشاہ کی بیوی ہوں, یہ کسی کو پتہ چل گیا تو گردن اڑا دی جائے گی. کہہ لیں جی, پھر وہ کہہ رہے ہیں میں کام نہیں کر سکتا, مجھے معاف کر دیں. اس نے کہا نہیں, وہ ماہر معمار ہے, کام تو اسی سے کرواؤں گی. میں مان لیتی ہوں اس کی شرط کو, میں اپنے شوہر سے طلاق لے کر اس سے شادی کروں گی, مگر وہ میری ایک شرط مانے کہ اب اس کی نماز شب قضا نہیں ہوگی. اب ایک مرتبہ اس شرط کو مان کر آ گئے وہ, اور انہوں نے مسجد بنائی, پوری مسجد کر لی. جب مسجد مکمل ہو گئی اور یہ وزٹ پر گئی اوپننگ کے لیے گئیں, تو وہ صاحب نہیں آئے تھے. ایک مہینے کے بعد انہوں نے پیغام بھیجا کہ جی میں اپنے وعدے پر قائم ہوں, تم بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے. تو اس نے جواب یہ بھیجا کہ اب میں عشق الہی سے آشنا ہو گیا ہوں, صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.